अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन ग्रामी, आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल एवरग्रीन नॉलेज और मैं हूं डॉक्टर आबिद नवाज़। नाज़रीन, उम्मीद है कि आप खैरियत से होंगे और हमारा ये चैनल सब्सक्राइब कर चुके होंगे। अगर आपने अभी तक हमारा ये चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो हमारी ये वीडियो देखने से पहले आप इसे सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आपको हमारी आइंदा आने वाली वीडियोस मिलती रहें। नाज़रीन, हमारा उर्दू तलमी का सिलसिला जारी है। आपने एक तलमी सुनी होगी, फ़ग़फ़ूर। नाज़रीन, ये चीन के एक बादशाह का नाम था। उसके अलावा चीन के क़दीम बादशाहों का लक़ब भी है और अल्लामा इक़बाल ने इस तलमी को अपने एक शेर में बहुत खूबसूरत अंदाज से बांधा है। यकीन पैदा कर ए नादां, यकीन से हाथ आती है वो दरवेशी के जिसके सामने झुकती है फ़ग़फ़ूरी। उसके बाद नाज़रीन एक और तलमी है कैसर। ये रोम के बादशाहों का लक़ब था, जैसे कैसर रोम कहा जाता था। और इसे मिर्ज़ा शौक़ ने अपने एक शेर में यूँ लिखा कि थे जो मशहूर कैसर व फ़ग़फ़ूर, बाक़ी उनका नहीं निशान क़बूर। उसके अलावा नाज़रीन एक और तलमी है कौम समूद। नाज़रीन, कौम समूद ये असल में समूद हज़रत नूह अलैहिस्सलाम की चौथी पुश्त के एक शख्स का नाम है और उसी के नाम पर कौम समूद कहलाई। उस कौम की इस्लाह के लिए अल्लाह जल्ल शानहू ने हज़रत सालेह अलैहिस्सलाम को भेजा, लेकिन वो कौम राह रास्त पर ना आई और अपनी बदआमालियों और नाफरमानियों की वजह से अताब इलाही का शिकार हुई। किनआन। नाज़रीन, ये भी एक तलमी है जो उर्दू अदब में इस्तेमाल होती है। हज़रत नूह अलैहिस्सलाम के बेटे का नाम था किनआन, जिसने कुफ्र इख्तियार कर लिया था, और नमरूद के बाप का नाम भी किनआन था। इसके अलावा एक मुल्क का भी नाम है जिसे अब फ़लस्तीन के नाम से जाना जाता है, और यही हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलातु वस्सलाम के आबा व अजदाद यानी हज़रत याक़ूब अलैहिस्सलाम बिन इसहाक़ बिन इब्राहीम अलैहिस्सलाम का मस्कन था। और ज़ौक़ ने इस तलमी को अपने एक शेर में यूँ बयान किया कि न रहती यूसुफ़ किनआन की खूबी बाज़ार, न रहती यूसुफ़ किनआन की खूबी बाज़ार, मुकाबले में जो हम तुझको रूबरू करते। इसके बाद नाज़रीन एक और तलमी है कहकशां। आसमान पर शुमाल से जनूब तक घने तारों की वो सड़क है जो रात में नज़र आती है। ऐसा मालूम होता है कि उस राह से कोई घास घसीटता हुआ चला गया है और उसके निशान पड़ गए हैं, क्योंकि नाज़रीन दर हकीकत इसका नाम कहकशां है। कहकशां, काह कहते हैं घास को और कुशां कहते हैं खींचने को, यानी घास को खींचना। तो गोया यूँ लगता है कि कोई इस रास्ते पर से घास को खींचता हुआ ले गया है। दरअसल बाद में इसे कहकशां कहा जाने लगा। कहकशां छोटे छोटे सितारों का हजूम है जो बहुत दूर होने के सबब धुंधले और ज़र्रे की तरह नज़र आते हैं। हुक्का जो है हुजूर मुअल्ला के हाथ में, गोया के कहकशां है सुरैया के हाथ में। इसके अलावा नाज़रीन एक और तलमी है किसरा। ये ईरान यानी फ़ारिस के बादशाहों का लक़ब था। कैक़बाद, ये अजम के यानी ईरान के एक मशहूर बादशाह का नाम था जो बहुत अय्याश था। उसने 100 साल तक हुकूमत की। कौसर व तस्नीम, जन्नत की 2 नहरों के नाम हैं। इनका पानी दूध से ज़्यादा सफ़ेद और शहद से ज़्यादा मीठा होगा, जिससे जन्नती पीकर खुश होंगे। अल्लामा इक़बाल ने इसे यूँ बयान किया कि आती है नदी कोह फराज़े कोह से गाती हुई, आती है नदी फराज़े कोह से गाती हुई, कौसर व तस्नीम की मौजों को शर्माती हुई।
لات و منات۔ ناظرین، لات اور منات عرب کے دو بڑے بتوں کے نام ہیں۔ لات کو حضرت شعیب علیہ السلام کی قوم پوجتی تھی، اور دوسرے بت منات کو قبیلہ حذیل کے لوگ پوجتے تھے۔ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے تشریف لانے کے بعد ان بتوں کی پرستش ختم ہو گئی۔ اقبال رحمۃ اللہ علیہ کا ایک شعر ہے: بدل کے بھیس پھر آتے ہیں ہر زمانے میں، اگرچہ پیر ہے آدم جواں ہے لات و منات۔ مسیح علیہ السلام حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا لقب ہے۔ عربی میں مسیح کے معنی پاک اور بابرکت کے ہیں۔ قرآن حکیم میں بھی مسیح ابن مریم کا ذکر آیا ہے۔ مدے جو موت کے عاشق کبھو بیاں کرتے، مسیح و خضر بھی مرنے کی آرزو کرتے۔ یہ ذوق کا شعر ہے جی۔ محمود و ایاز، یہ بھی ایک تلمیح ہے۔ محمود ملک غزنی کا بادشاہ تھا۔ اس نے ہندوستان پر ناظرین 17 حملے کیے۔ اس کا 16واں حملہ سومنات پر تھا۔ ایاز اس کا محبوب غلام اور مشیر خاص تھا، جس کو محمود غزنوی بہت مانتا تھا۔ اور علامہ اقبال رحمۃ اللہ علیہ نے اس تلمیح کو اپنے شعر میں اس طرح سے بیان کیا کہ آ گیا عین لڑائی میں اگر وقت نماز، قبلہ رو ہو کے زمیں بوس ہوئی قوم حجاز، ایک ہی صف میں کھڑے ہو گئے محمود و ایاز، نہ کوئی بندہ رہا اور نہ کوئی بندہ نواز، بندہ و صاحب و محتاج و غنی ایک ہوئے، تیری سرکار میں پہنچے تو سبھی ایک ہوئے۔ نوشیروان، ناظرین نوشیروان فارس کا ایک عادل اور خوشخو بادشاہ تھا۔ چونکہ اپنے عدل و انصاف کے لیے بہت مشہور تھا، اس لیے اس کو نوشیروان عادل کہا جاتا ہے۔ اور ناظرین غالباً نوشیروان ہی کے بارے میں ایک قصہ مشہور ہے، جسے غالباً شیخ سعدی رحمۃ اللہ علیہ نے اپنی کتاب بوستان میں بیان کیا ہے کہ ایک مرتبہ نوشیروان بیمار ہو گیا، اور ملک بھر کے حکماء اور اطباء بلائے گئے، لیکن کسی کے علاج سے وہ صحت یاب نہیں ہو رہا تھا۔ تو بالآخر ایک حکیم نے نوشیروان کو چند علامات بیان کی ایک نوجوان یعنی لڑکے کی، کہ اگر اس طرح کا ایک لڑکا مل جائے اور اسے قتل کر کے اس کا خون اگر نوشیروان کو پلایا جائے تو اس سے وہ تندرست ہو سکتا ہے۔ تو نوشیروان نے ملک میں اعلان کروا دیا، اور ان علامات والے اس نوجوان لڑکے کی تلاش شروع ہو گئی۔ بالآخر وہ نوجوان مل گیا۔ جب وہ لایا گیا، اس کے ماں باپ کو یعنی بہت بھاری قیمت ادا کی گئی اس کی، اور جب بادشاہ کے سامنے اسے لایا گیا اور بادشاہ نے حکم دیا کہ اس کو قتل کیا جائے اور اس کا خون جو ہے وہ پیالے میں اس کے سامنے حاضر کیا جائے، تو وہ لڑکا جو ہے وہ آسمان کی طرف دیکھنے لگا۔ تو بادشاہ نے پوچھا کہ تم کیا دیکھتے ہو؟ تو اس نے کہا کہ جب کسی شخص پہ مصیبت آتی ہے تو وہ اپنے ماں باپ کی طرف دیکھتا ہے، تو میرے تو ماں باپ نے ہی پیسے کی خاطر مجھے بیچ دیا، تو اب میں ان کی طرف کیا دیکھتا؟ اور پھر جب ماں باپ کسی انسان کا ساتھ چھوڑ دیں تو وہ حاکم وقت کی طرف دیکھتا ہے کہ وہ اس کی مدد کرے، لیکن یہاں تو حاکم وقت خود میرے خون کا پیاسا ہے۔ تو اب میں آسمان کی طرف اپنے رب کی طرف دیکھ رہا ہوں، اپنے رب کی بارگاہ میں دعا گو ہو رہا ہوں کہ اے اللہ، نہ تو میرے والدین نے میری مدد کی اور نہ ہی حاکم وقت جو ہے وہ میری فریاد رسی کرنے والا ہے۔ اے اللہ، تو ہی میری جان کا مالک ہے، میں اب تجھ سے فریاد کرتا ہوں۔ تو یہ بات جب نوشیروان نے سنی تو نوشیروان نے اسی وقت اس لڑکے کو آزاد کر دیا، اور اس کے ماں باپ کی رقم جو تھی جو ان کو دی تھی وہ بھی معاف کر دی۔ تو ناظرین نوشیروان کے اس عدل کی وجہ سے اللہ پاک نے اسے صحت یاب کر دیا۔ تو یہ تھی ناظرین آج کی چند تلمیحات جو ہم نے بیان کی۔ امید ہے کہ آپ کے علم میں کچھ ضرور اضافہ ہوا ہوگا، اور آپ ہمارے اس چینل کو لائک، شیئر اور سبسکرائب کریں گے۔ تو ناظرین آئندہ ویڈیو تک کے لیے اجازت چاہتے ہیں۔ اگر صحت و زندگی نے اجازت دی تو آئندہ ویڈیو کے ساتھ جلد آپ کی خدمت میں حاضر ہونے کی کوشش کریں گے۔ تب تک کے لیے اجازت دیجیے۔ اپنا اور اپنے پیاروں کا بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔ فی امان اللہ۔